آئیے گزارش ہے مدن جناب ساغر آدمی صاحب سے آئے برگہ مرا میں کلام پیش کریں. بہت زبردست نعرہ ہے سلوا. حضرات سب سے پہلے گزارش ہے متن سورہ الرحم اور تین متا سورہ اخلاص کے تلاوت فرما کے مرحوم عادل صاحب ابن اشتیاق حسین کی روح کو اسال فرما. بابا سے بڑے نعرے سے بات کر محمد وال محمد. میں گزارش کروں گا آپ حضرات سے تھوڑا تھوڑا سا اور سیمٹ آئیں تاکہ جو بعد میں آنے والے مومنین ہیں انہیں کوئی زحمت نہ ہو. وقت زیادہ ہو چکا ہے اور بہت جلدی جلدی چند کلام آپ کے سامنے. بات جہاں سے ختم ہوئی ہے اسی شہزادہ ریسلر سے میں آغاز کرتا ہوں. آپ کی محبتوں کی عدالت میں چار مصرے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جائے گا یہ کوہ گراں. ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جائے گا یہ کوہ گراں. یہ کتاب حق کی ساغر واقعی تاثیر ہے. ٹکڑے ٹکڑے قرآن اگر پہاڑوں پہ نازل کیا جاتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا. ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جائے گا یہ کوہ گراں. یہ کتاب حق کی ساغر واقعی تاثیر ہے. وزن جس کا سہ نہ پائے یہ زمین و آسمان. وہ نگاہ حق میں خون اصغر بشیر ہے. وہ نگاہ حق میں خون اصغر بشیر ہے. اور اب نوجوان کی جو کہ موت ہوئی ہے شہزادہ علی اکبر کے حوالے سے ایک خطاب اور پھر مرحوم کے مناسبت سے ایک مطلب دو تین شعر بہت جلدی جلدی حاضر کرتا ہوں کہ اکبر قیصر حسین کا لیلا کا نور عین. اکبر قیصر حسین کا لیلا کا نور عین جس کی شجاعتوں کا ہے چرچا جہان میں. اکبر قیصر حسین کا لیلا کا نور عین جس کی شجاعتوں کا ہے چرچا جہان میں. تو سانسیں اکھڑ رہی تھیں اذان بلال کی اکبر نے جان ڈال دی پھر سے اذان میں. سانسیں اکھڑ رہی تھی اذان بلال کی اکبر نے جان ڈال دی پھر سے اذان میں. اور چونکہ اب مرحوم کے حوالے سے ایک مطلب دو تین شعر حاضر کر دیتا ہوں کہ کسی کے پاس نہ کشتی ہے اور نہ ساحل ہے. کسی کے پاس نہ کشتی ہے اور نہ ساحل ہے. ہمارے پاس غم کربلا سی منزل ہے. ہمارے پاس غم کربلا سی منزل ہے. لٹا کے راہ خدا میں کہا یہ سرور نے ہے بے قرار جہاں مطمئن میرا دل ہے. ہے بے قرار جہاں مطمئن میرا دل ہے. قرار دل کو نہیں بلکہ ہر عزیزوں کی نگاہیں ڈھونڈ رہی ہیں کہاں پہ عادل ہے. نگاہیں ڈھونڈ رہی ہیں کہاں پہ عادل ہے. اور غم حسین نے دل تھام رکھا ہے ورنہ. غم حسین نے دل تھام رکھا ہے ورنہ. یہ ایسا غم ہے کہ جس کو بھلانا مشکل ہے. یہ ایسا غم ہے کہ جس کو بھلانا مشکل ہے. اور ہر ایک کو چھوڑ کے جانا ہے یہ جہاں ساغر. ایک زندہ حقیقت بھی ہمارے سامنے دیکھیے بہت سارے حادثے ہوتے جا رہے ہیں مگر پھر بھی معاشرے میں سدھار نہیں ہو رہا ہے. جبکہ موت خود ایک ایسی واضح ہے ایک ایسی نصیحت ہے کہ اگر واقعی انسان اس کو اپنے دل میں اتار لے تو پھر کسی ذاکر و خطیب کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. انسان خود بخود اپنے کیریکٹر کو سنوارے گا سدھارے گا. ہر ایک کو چھوڑ کے جانا ہے یہ جہاں ساغر. حقیقتوں سے یہ انسان پھر بھی غافل ہے. حقیقتوں سے یہ انسان پھر بھی غافل ہے. بہت رہا ہوں جناب ساغر آدمی صاحب آپ کے سامنے میرے بہت خوش کر رہے تھے. اب میں درج کر رہا ہوں جناب سجاد حلویر صاحب سے ان کا استقبال نجی جلالپوری کے شعر سے کچھ شعر سے کرتا ہوں کہ تعجب ہے انہیں بزم بلا اچھی نہیں لگتی. شعر سنیے گا کہ تعجب ہے انہیں بزم بلا اچھی نہیں لگتی. علی کے ذکر کی ٹھنڈی ہوا اچھی نہیں لگتی. شعر سنیے گا آگے سجاد بھائی. تعجب ہے انہیں بزم بلا اچھی نہیں لگتی.
अली के जिक्र की ठंडी हवा अच्छी नहीं लगती कि अबू तालिब के टुकड़ों पर पला है दीन पैगंबर, अबू तालिब के टुकड़ों पर पला है दीन पैगंबर, मुसलमानों नमक खाकर दगा अच्छी नहीं लगती। शेर बश कर रहा हूं कि हम है क्या, मुसलमानों नमक खाकर दगा अच्छी नहीं लगती, हमारी कौम मजलिस का तबर्रुक खा के पलती है, हमारी कौम मजलिस का तबर्रुक खा के पलती है, इसे दुनिया की कोई भी गजा अच्छी नहीं लगती। हमारी कौम मजलिस का तबर्रुक खा के पलती है, इसे दुनिया की कोई भी गजा अच्छी नहीं लगती, इसे दुनिया की कोई भी गजा अच्छी नहीं लगती। हरूफ आए तदहीर जहरा की विरासत है, हरूफ आए तदहीर जहरा की विरासत है, फिदक के गासिबों को इन नमा अच्छी नहीं लगती, फिदक के गासिबों को इन नमा अच्छी नहीं लगती। गुजारिश